कैसे, सूरज रुकता कैसे, चांद रुकता कैसे। अरे इंसान मर जाता है, हाथ काम करना बंद कर देता है, पैर काम न करे तो मतलब इंसान मर गया, जिस्म का आजा काम न करे इंसान मर गया, कुर्सी काम न करे कुर्सी खत्म हो गई, तख्त काम न करे तख्त खत्म हो गया। इसी तरह से हमने जो सवाल किया तो जवाब मिला। ये सवाल करने वाला जरा देख, सूरज आदमी पूरब से निकलता है कि नहीं, आदमी पश्चिम में डूबता है कि नहीं, आज भी चंद्रमा चक्कर लगाता है कि नहीं, आज भी नदियां रक्त नदियां रवानी पर बह रही है कि नहीं, देख तो सही कायनात का निजाम बाकी है कि नहीं। जब हमने देखा तो नजर आया जमीन भी उसी तरह से मौजूद है जैसे पहले बनाई गई, आसमान भी वैसे ही है, सूरज भी वैसे ही है, चांद भी वैसे ही है, कायनात का हर शय वैसे ही है। तो रूहानियत ने जवाब दिया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की, अरे नादान, कायनात की चांद को मोहम्मद कहते हैं, बनाने वाले को खुदा कहते हैं, जिसके सदके में बना उसे मुस्तफा कहते हैं। जबरदस्ती का मामला तो नहीं है, जब तक दिल करेगा बैठिएगा, वरना जबरदस्ती अच्छा नहीं लगता है कि नहीं, क्योंकि हाजमा खराब हो जाता है। जबरदस्ती किसी को दोल दोलना खिला दो तो हाजमा खराब हो जाता है। गर्मी का जमाना है। बहरहाल आप लोगों से मेरी पहली मुलाकात है। ये देखिए शिरनी भी लाई जा रही है, और आप हजरात बड़े भाग्यशाली हैं, किस्मत के धनी हैं कि आप हजरात एक अल्लाह वाले के आस्ताने के करीब बैठे हैं, है ना, किस्मत के धनी हैं, अल्लाह वाले के आस्ताने के करीब बैठे हैं। मीरा शहीद रहमतुल्लाह अलैह की बारे में आप हजरात रशीद फरमा है, और हमारा अकीदा है कि शहीद कभी मरा नहीं करता। शहीद क्या, शहीद क्या, नबी का कोई गुलाम नहीं मरता, बेशक कोई गुलाम नहीं मरता। तारीख शाहिद है, जब मिस्र में खालिबन बुलडोजर चलाया गया तो हजरत कैस हजर कैस बिन हजर अदी तो सहाबी रसूल जिनकी लाशें मुबारक बाहर आई, बुलडोजर से जरा सा खराश लग गया था, अपने जबान में जेसीबी मशीन कह लीजिए, उधर की मशीनें बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, जरा सा खराश लग जाने से पेशानी से खून टपक रहा था, और नेट पे आज भी वो तस्वीर मौजूद है, मैंने खुद गूगल पे भी देखा था और भी कई वेबसाइटों पे देखा था। उनका नाम हजर बिन अदी बताया गया है। लोग हैरत ज़दा थे कि यार मरने के बाद एक घंटे के बाद जिस्म से खून बहता नहीं, एक घंटे के मरने के बाद फौरन खून मुंजमिद हो जाता है, जम जाता है, खून नहीं निकलता जितना काट डालो, मगर ये क्या कि जरा सा खराश लगा कि खून निकल रहा है, खून निकल रहा है। वो भी लोग हैरत में थे कि 1200 साल से शायद का जमाना, 1200 साल से शायद का जमाना, कब्र में सही और सलामत मौजूद, न जिस्म को मिट्टी ने टच किया है, न कफन को मिट्टी ने टच किया है, न बारिश ने टच किया है, न कीड़े मकोड़ों ने टच किया है, कौन सा केमिकल लगाया गया। तो आशिकों ने जवाब दिया था इसके मुस्तफा का केमिकल है, दुनिया का केमिकल जहां फेल होता है इसके रसूल कामयाब करता है। और सुनो, ये जिस्म जो खूबसूरत लग रहा है, खून जो बह रहा है, दाढ़ी चमक रही है, पेशानी चमक रही है, जिस्म से खुशबू आ रही है, कफन महक रहा है, लहर महक रहा है, ये इसलिए कि जमीन मैली नहीं होती, जमीन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन बात है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नबी का गुलाम
نبی مرتا نہیں نبی کا غلام زندہ ہے تب کہنے دیا جا جب نبی کا غلام زندہ ہے جب نبی کا کلمہ زندہ ہے جب نبی کا قانون زندہ ہے جس جب نبی کی شریعت زندہ ہے جب نبی کی طریقت زندہ ہے جب نبی کا نظام زندہ ہے اتنا سب زندہ ہے تو مطلب یہ کہ جب نبی کا نظام زندہ ہے تو زندہ رکھنے والا نبی کا غلام بھی تو زندہ ہے اور جب نبی کا غلام زندہ ہے تو بخدا وہ نبیوں کا امام بھی زندہ ہے تو زندہ ہے اللہ تو زندہ ہے اللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے میں عرض کر رہا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے امتیوں سے کہتے ہیں وہ میرے بعد جو آئے گا وہ تمام باتوں کی خبر دے گا جو ہو گیا اس کی بھی خبر دے گا جو ہونے والا ہے اس کی بھی خبر دے گا تمام خبروں کو دے گا مگر یاد رکھو اس کا مقام یہ ہے کہ فور آئی ایم ناٹ ورتھی ٹو انلوز دی ٹائز آف دی ہوز اور دی لیجنڈ آف دی شوز آف میسنجر آف دی گاڈ میں اسے لا کر نبی کے جوتیوں کے تسمے کو کھولنے کے قابل نہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں اور یہ بات میں تحقیق کے لیے معاذ اللہ نہیں کہہ رہا بلکہ حضرت عیسیٰ کا فرمان ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اپنے امتیوں سے وہ اتنا عظیم الشان نبی ہے اگر میں چاہو ان کے جوتیوں کے تسمے کو کھولوں یا باندھوں تو میں اس قابل نہیں ہو وہ اتنا عظیم ہے میں کہا وہ کہا میں کہا وہ کہا اب میں آپ کو ذہن دیتا ہوں جو برینی کا عقیدہ ہے کہ میرے نبی سے اعلیٰ کوئی نہیں خدا کے بعد بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر خدا کے بعد سب سے اعلیٰ میرے نبی کی ذات ہے اس عقیدے پر قائم رکھو اور برینی ہونے کا اعلان کرو کیونکہ ہم مانتے ہیں ہم کمتر ہیں نبی برتر ہیں ہم آدنا نبی اعلیٰ ہم ارسل نبی افضل ہم گدا نبی بادشاہ ہم خاک نبی پاک ہم ذرہ بیتاب نبی آفتاب ہم صاحب قصور نبی خدا کے نور ہم زکات دینے والے نبی ہدیہ والے ہم گناہ کرنے والے نبی گنہگاروں کو بخشوانے والے ہم بولے تو بات بنے نبی بولے تو حدیث بنے ہم قانون بنائے تو شدت نبی قانون بنائے تو حجت ہمیں پسینہ آئے تو بدبو نبی کو پسینہ آئے تو خوشبو ہم ملے تو ملاقات ہو نبی ملے تو معراج کی رات ہو ہم سوئے تو خواب ہو نبی سوئے تو رب سے ملاقات سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بات کیا کہہ رہے ہیں ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیان کر رہے ہیں کہتے ہیں کہ میں ان کے جوتیوں کے تسمے کو کھولنے کے پھر آگے لکھتے ہیں ہوا جو میں فور بھی وہ مجھ سے پہلے بنا تھا وہ مجھ سے پہلے بنا تھا وہ واس میں فور بھی وہ مجھ سے پہلے بنا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ آگے کے زمانے میں جب کوئی یہ کہے گا کہ وہ جب کچھ نہیں بناتا تب نبی تھے تو اعتراض کرنے والے کھڑے ہو جائیں گے ان اعتراض کرنے والوں کا جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے رہے ہیں کہہ رہے ہو واز میڈ بیفور می اور دوسرے مقام پر ان انجیل برنباس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں the name of the nation is at my for God himself gave him the name where he had created his soul in the place it in a celestial splendor God said wait Muhammad for the sake and I will create a paradise علیہ السلام دوسرے مقام پہ کہتے ہیں کہ سنو وہ ایسا نبی ہے کہ جب اللہ نے اپنے نبی کا نام رکھا جب اپنے نبی کا نام رکھا کیا نام رکھا میرے نبی کا نام احمد رکھا سبحان اللہ احمد نام رکھا رکھنے کے بعد اللہ نے کہا ویٹ محمد میرے محبوب صبر کیجئے میرے محبوب ٹھہر جائیے میرے محبوب رک جائیے ٹھہر جائیے صبر کیجئے کیوں ٹھہر جائیے رک جائیے تو آگے اللہ کہتا ویٹ محمد فار دا سیک آئی ایم کریٹ ٹو پیراڈائز دا ورلڈ یہ دو جملے ہیں کہیں پیراڈائز بولا جاتا ہے اور انگلش ڈکشنری میں اس کا طلب پیراڈائز ہے جس کا معنی سورگ ہوتا ہے لیکن کہیں پیراڈائز بھی بولا جاتا ہے جس کا معنی جنت سورگ ہے کیا کہا اللہ نے کہا اینڈ آئی ول کریٹ ٹو پیراڈائز دا ورلڈ میرے محبوب آپ رک جاؤ میں تمہارے لیے زمین و آسمان اور جنت کو پیدا کروں گا اسی لیے برینی کے باپ نے کہہ دیا کہ زمین و مکینوں میں کا تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے رب تعالیٰ نے فرمایا
आया था, हजरत ईसा बयान कर रहे हैं, एंड आई विल क्रिएट पैराडाइज द वर्ल्ड। मेरे बाबू मैं आप ही के लिए स्वर्ग को और दुनिया को पैदा करूंगा, इसलिए याद रखिएगा, ये इश्क हमें तन्हा नहीं छोड़ेगी, ये मोहब्बत हमें कामयाब कर देगी, ये मोहब्बत हमें कामयाबी के मरहलों से बाहर निकाल करके ले जाएगी। आला हजरत ने बहुत पहले कहा था, इश्क तेरे सर से जन्नत से छूटे सकते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। और याद रखिएगा, जन्नत बनाना खुदा की मर्जी है, मगर जन्नत बसाना मुस्तफा की मर्जी है। जन्नत